دارا 370 وہ تو تۄہہِ کیٛاہ چھُو باسان اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ باسیو تۄہہِ بِلکُل ٹھیٖک حظ بِلکُل اَصٕل پٲٹھۍ ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ نارمَل چھُ چَلان فٔسٹ کٕلاس ہَرتال چھُ معموٗلی دُکان چھُ بنٛد وَنٛد بٲقٕے چھُ بِلکُل ٹھیٖک دارا 370 فُٹ فٲیدٕ نۄقصان چھَنہٕ کیٚنٛہہ بِلکُل نۄقصان چھُنہٕ کیٚنٛہہ نوکری تَرِ بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز تَرِ سورُے کیٚنٛہہ فٲیدٕ چھُ بِلکُل مطلب یِم یِنہٕ وٲلۍ یِم بَچہِ چھِ تِمَن خٲطرٕ تہِ چھِ واریاہ سہوٗلیت مطلب کانٛہہ یہِ چھُنہٕ کیٚنٛہہ چِڑچِڑاپن کیٚنٛہہ مطلب کہِ لُکَن چھِ یہِ کیٚنٛہہ نہ تِمن نِش چھُنہٕ کانٛہہ تۄہہِ یہِ چلو چلو ٹھیٖک تُہۍ چھُوا اَمہِ نِش خۄش اَصٕل یہِ پوٗرٕ یہِ علاقہٕ چھُ یَپٲرۍ خۄش چلو چلو تین سو ستر کا جو یہ دارا تھا یہ ابھی ہٹ گیا اس سے آپ کو کوئی دقت پریشانی ہے کوئی بچہ مطلب ادھر کے جنتا کو جیسے ادھر چوکی بل کے رہنے والے ہیں جو ان کو کوئی پریشانی ہے آپ لوگوں کو کوئی نہیں کوئی پریشانی نہیں ہم تو ٹھیک ٹھاک ہیں سیف ہیں آپ یہ ہٹنے سے یہاں کی زندگی پر کیا فرق پڑے گا کوئی فرق نہیں پڑنا کوئی فرق نہیں پڑنا سب بچوں کو نوکری ملے گا آنے والی نسل ٹھیک رہے گی سیف سائڈ رہے گی بالکل ٹھیک ہے سر ہمارے لیے تو کوئی فرق نہیں ڈبل ژےٚ چھِ کَم کھسان صُبحٲے پٮ۪ٹھ شام پَتہٕ چھُ وۄنۍ نیرو دوردرشن کے اس سے سنا ہے کہ یہ دفعہ 370 ہٹا دیا اور لداخ اور جموں یہ الگ الگ کر دیا اور جے اینڈ کے اپنا کشمیر الگ کر دیا اس سے ہمارے کو یہ ہوتا ہے کہ اپنی طرف سے کہ ہمارے گاؤں میں جو بھی ہے کرپشن وغیرہ یا جو اپنے اسٹیٹ میں یہ کم ہو جائے گی اور دوسرا ہمارا یہ ہے کہ میں بالکل رنگواڑ کا رہنے والا ہوں ڈسٹرکٹ کپواڑہ رنگواڑ کا رہنے والا ہوں بالکل میرے ساتھ مطلب فوج سے تھوڑا دور ہوں لیکن کچھ بھی میرا گاؤں کے اندر بالکل شانتی ہے کوئی پتھر بازی نہیں ہے کوئی ہڑتال نہیں ہے کوئی کچھ نہیں بالکل ہم ٹھیک ٹھاک ہیں اور شانتی سے رہ رہے ہیں اور اس کے بعد بالکل بھائی چارے کے ساتھ پیش آتی ہے ہم فوج کے ساتھ بھائی چارے سے پیش آتے ہیں وہ ہمارے سے پیش آتے ہیں تو ہمارے پاس کچھ ان کے لیے کوئی شکوا گلا گراوا کچھ نہیں ہمارے بائی چانس ہمارے بچے اگر بیمار ہو جاتے ہیں کچھ بھی ہوتا ہے تو ہم فوج کی مدد سے وہ ہاسپٹل تک یا مطلب کہیں بھی ان کا مطلب علاج معاوضے کے لیے وہ پہنچاتے ہیں اور فوج اور ہم آپس میں ایک جیسے بھائی بھائی جیسے رہ رہے ہیں اور کوئی ہمارا فوج کے ساتھ کوئی وہ ناراضگی نہیں ہے فوج کو ہمارے پر خدا کی مدد سے بھروسہ ہے اور ہمارے پر کوئی ایسا نہیں ہے ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ مطلب یہ جو لوٹ پاٹ ہو رہی تھی کرپشن ہو رہا تھا یہ بس ختم ہو جائے باقی ہم نے سر دوردرشن کے ذریعے سے یہاں پر ہمارے گاؤں میں تو ٹی وی بھی تھوڑا کم ہی چلتا ہے لیکن ریڈیو ویڈیو پہ ٹی وی کا وہ چینل لگا کر ہم نے سنا ہے کہ یہ دفعہ 370 جو ہے وہ ختم کر دیا گیا ہے تو لیکن اب امید تو ایک ہمیں یہ ہے کہ کم سے کم یہ جو گنڈا راج ہے کرپشن ہے یہ ختم ہوگا ہمارا وہ کم ہوگا یہ ڈیولپمنٹ ہوگا اندازہ ایسا ہی لگتا ہے ہمارا دوسرا سر ہمارے یہاں مطلب بغل میں ایک فوج کی ایک یونٹ ہے تو وہ کرفیو بھی ہے حالانکہ لیکن پھر بھی ہمارے بچے بیمار ہو جاتا ہے یا کوئی بوڑھا بیمار ہو جاتا ہے تو وہ ہمارے ہسپتال تک لے جانے آنے جانے کیا کریں یہ نظام بھی جہاں جہاں سرکاری چلاتی ہیں اسکول ہو اسپتال ہو وہاں پہ پیسے تو کم لگتے ہیں لیکن تھوڑا سبھی کیونکہ سرکار زیادہ پیسہ خرچہ نہیں کر سکتی پرائیویٹ اسکول والوں کا بول بہت زیادہ ہوتا ہے لیکن ہر کوشش ہونی چاہیے وہ تعلیم کے لیے جو ہے سستی تعلیم جو ہے ہر
यहाँ के एसपी साहब, आप सब लोग जवानों, ये मेरे लिए बड़ा फख्र है। जम्मू एंड कश्मीर पुलिस का अपना एक खास मैार है। आप लोगों ने जो कामयाबी हासिल की, आप लोगों ने जिन मुश्किलात का फैसला को किया है, आप लोगों को और आपकी बिशरफ सब बिशरफ, आप लोगों ने आपकी फैमिलीज में आपके रिश्तेदारों ने जिस तरह की तकलीफों का वो किया, मुझे उसका इल्म है। इस एरिया में आने का मैंने पहले भी यहाँ भी नौकरी की है जम्मू कश्मीर एरिया के अंदर, और मैं हिंदुस्तान की पुलिस से पिछले 52 साल से बाहर था। आज से 52 साल पहले मैं भी काकी में आती थी, और क्या तकलीफें होती हैं, क्या चैलेंजेस होते हैं, उनका मुकाबला करने के लिए पुलिस क्या कुर्बानियां करती है, और वो कुर्बानियां जो कि जिनके लिए हम मरते हैं वो उनको वो भी इसका उस तरह इसका एहसास होता है ना, वो इसकी इसको स्वीकार करते हैं कि हमारे को हम उनके लिए करते हैं। लेकिन उसके बावजूद ये हमारा फ़र्ज है, हम अपने फ़र्ज के लिए बड़ी से बड़ी कुर्बानी। आप लोग बड़े खुशकिस्मत हैं, आप लोग इसलिए खुशकिस्मत हैं, आपको इतनी अच्छी कयादत मिली है अपनी पुलिस फोर्स के अंदर में, जहाँ पर कि आपके अफसर आप लोगों के लिए जान देने को तैयार। इतना दबाव मेरे पास में डीजी साहब का دارا 370 وہ تھی تو تۄہہِ کیٛاہ چھُو باسان اَمہِ سۭتۍ کیٛاہ باسیو تۄہہِ؟ بِلکُل ٹھیٖک حظ، بِلکُل اَصٕل پٲٹھۍ، ییٚتہِ چھُنہٕ کانٛہہ نارمَل چھُ چَلان، فٔسٹ کٕلاس ہرتال چھُ، معموٗلی دُکان چھُ بنٛد وَن، بہٕ چھُس بِلکُل ٹھیٖک۔ دارا 370 پھُٹنہٕ خٲطرٕ فٲیدٕ، نۄقصان چھُنہٕ کیٚنٛہہ، بِلکُل نۄقصان چھُنہٕ کیٚنٛہہ، نوکری تَرِ بیٚیہِ کانٛہہ چیٖز تَرِ سورُے کیٚنٛہہ، فٲیدٕ چھُ بِلکُل۔ مطلب یِم یِنہٕ وٲلۍ یِم بَچہِ چھِ تِمَن خٲطرٕ تہِ چھِ واریاہ واریاہ سہوٗلیت، مطلب کانٛہہ یہِ چھُنہٕ کیٚنٛہہ چِڑچِڑاپن کیٚنٛہہ، مطلب کہِ لوٗکَن چھُ یہِ کیٚنٛہہ نہ تِمن نِش چھُنہٕ کانٛہہ تۄہہِ یہِ۔ چلو چلو ٹھیٖک، تُہۍ چھُوا اَمہِ نِش خۄش اَصٕل؟ یہِ پوٗرٕ یہِ علاقہٕ چھُ یَپٲرۍ خۄش؟ چلو چلو تین سو ستر کا جو یہ دارا تھا یہ ابھی ہٹ گیا، اس سے آپ کو کوئی دقت پریشانی ہے؟ کوئی بچہ مطلب ادھر کے جنتا کو جیسے ادھر چوکی بل کے رہنے والے ہیں جو ان کو کوئی پریشانی ہے، آپ لوگوں کو کوئی نہیں؟ کوئی پریشانی نہیں، ہم تو ٹھیک ٹھاک ہیں، سیف ہیں۔ آپ یہ ہٹنے سے یہاں کی زندگی پر کیا فرق پڑے گا؟ کوئی فرق نہیں پڑنا، کوئی فرق نہیں پڑنا، سب بچوں کو نوکری ملے گا، آنے والی نسل ٹھیک رہے گی، سیف سائڈ رہے گی، بالکل ٹھیک ہے سر، ہمارے لیے تو کوئی فرق نہیں۔ ڈبل ژےٚ چھی کم کھسان صبحٲے پٮ۪ٹھ شام تام، پتہٕ چھُ وۄنۍ نیرو۔ دوردرشن کے اس سے سنا ہے کہ یہ دفعہ 370 ہٹا دیا، اور لداخ اور جموں یہ الگ الگ کر دیا، اور جے اینڈ اپنا کشمیر الگ کر دیا۔ اس سے ہمارے کو یہ ہوتا ہے کہ اپنی طرف سے کہ ہمارے گاؤں میں جو بھی ہے کرپشن وغیرہ یا جو اپنے اسٹیٹ میں یہ کم ہو جائے گی، اور دوسرا ہمارا یہ ہے کہ میں بالکل رنگواڑ کا رہنے والا ہوں، ڈسٹرکٹ کپواڑہ رنگواڑ کا رہنے والا ہوں، بالکل میرے ساتھ مطلب فوج سے تھوڑا دور ہوں، لیکن کچھ بھی میرا گاؤں کے اندر بالکل شانتی ہے، کوئی پتھر بازی نہیں ہے، کوئی ہڑتال نہیں ہے، کوئی کچھ نہیں، کوئی جھگڑا نہیں ہے، بالکل نہیں، بالکل ہم ٹھیک ٹھاک ہیں اور شانتی سے رہ رہے ہیں۔ اور اس کے بعد بالکل بھائی چارے کے ساتھ پیش آتی ہے، ہم فوج کے ساتھ بھائی چارے سے پیش آتے ہیں، وہ ہمارے سے پیش آتے ہیں، تو ہمارے پاس کچھ ان کے لیے کوئی شکوا گلا گراوا کچھ نہیں۔ ہمارے بائی چانس ہمارے بچے اگر بیمار ہو جاتے ہیں، کچھ بھی ہوتا ہے، تو ہم فوج کی مدد سے وہ ہاسپٹل تک یا مطلب کہیں بھی ان کا مطلب علاج معاوضے کے لیے وہ پہنچاتے ہیں، اور فوج اور ہم آپس میں ایک جیسے بھائی بھائی جیسے رہ رہے ہیں،
और कोई हमारा फौज के साथ कोई वो नाराजगी नहीं है। फौज को हमारे पर खुदा की मदद से भरोसा है और हमारे पर कोई जो ऐसा नहीं है। हम तो ये चाहते हैं कि मतलब ये जो लूटपाट हो रही थी, करप्शन हो रहा था, ये बस खत्म हो जाए। हमने सर दूरदर्शन के जरिए से, यहाँ पर हमारे गांव में तो टीवी भी थोड़ा कम ही चलता है, लेकिन रेडियो वेडियो पे तो टीवी का वो चैनल लगाकर हमने